ظلم کی داستان طویل نہیں ہوتی اور یہ زیادہ دیر بھی نہیں چلتا. ایک وقت آتا ہے کہ جب اس نے ختم ہونا ہوتا ہے, تو ہمیں کبھی بھی ظالم کا ساتھ نہیں دینا چاہیے اور نہ ہی اس کا حصہ بننا چاہیے. ظلم کے خلاف ہی کھڑے رہنا چاہیے.